ہے کہ یہاں کا اللہ پر عزت رکھا ہوا اس کے رحمت عام ہوئی اور ویسے نیک پیار بادشاہ کی دعا کو بھی اللہ نے قبول فرمایا اور اس شہر کو منور فرمایا. آج 400 سال کے بعد تحقیق ہو رہی ہے, آج ریسرچ ہو رہی ہے تمام شہروں کی, تو حیدرآباد کو ایک نمایاں مقام دیا گیا. آج کے ریسرچ اسکالرز کا یہ کہنا ہے, ان کا ماننا ہے کہ سب سے زیادہ سیف سٹی حیدرآباد ہے. حیدرآباد میں نہ زلزلہ آئے گا نہ طوفان آئے گا, بلکہ یہ ہر طرح کے خطرات سے محفوظ ہے. تو حیدرآباد کی شان بیان کرنا پڑے گی. بات یہ ہے کہ اگر ہم دیکھیں تو شروع سے ہی پیاروں کا ایک معاملہ تھا, لیکن جو کچھ بھی یہاں کے جو حالات ہیں, یہاں کے ہمارے شاہان وقت نے جو کارنامے انجام دیے صرف اللہ کی رضا کے لیے, اپنی شخصی شہرت کے لیے کبھی بھی نہیں کیا. اعلیٰ حضرت باب عثمان علیہ السلام کی ایک میں بات آپ کو نظر رکھتے ہوئے بندوں کی طرف آ جاؤں. عید کا موقع تھا, مدر کا منافع تھا, تو عید کے لیے شیروانی سلانے کی بات آئی تو اعلیٰ حضرت کے پاس ان کے درزی آئے لگتا تو پوچھتے ہیں کہ شیروانی کا نام بھی لے لیتے ہیں. اس کے بعد اعلیٰ حضرت پوچھتے ہیں کہ کتنا خرچ آ رہا ہے شیروانی کا, تو وہ کہتے ہیں کہ حضرت 60 روپے آ رہا ہے. بہت کی بات ہے جب ایک روپئے میں کلو چاول 25 کلو چاول آتے تھے, برکت بھی تھی وہ دونوں. آج لاکھوں روپئے کی آمدنی میں بھی برکت نہیں ہے, کیونکہ ہمارے آمان میں سے وہ پیسہ ہے ورنہ کی طرف آؤں تو پتہ چل جائے گا. تو میں آپ کی جو ہندو
किसी एक तरफ मखदूज नहीं हुए, हर सुबह आपके इनका निकाम जारी है। तो फिर वो यूनिवर्सिटी के लिए 2 लाख रुपए आप ग्रांट दे देते हैं, अब वो लोग 2 लाख रुपए लेके खुशी खुशी जा रहे हैं, फिर बुलाते हैं जवाब, अरे ये 2 लाख रुपए लेके तो चले जा रहे, कब तक नहीं आइए। अब जब तुम्हारी यूनिवर्सिटी चलाना है तो हर महीने आमदनी का कुछ सोचा। वो कहने लगे सोचे हो तो फिर आप अपने खास खजाने से हर महीना एक ग्रांट मुकर्रर करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह आज तक वो ग्रांट उनके लिए जारी है। अम्बेडकर यूनिवर्सिटी को आज तक आला हजरत प्रेस से नवाब उस्मान अली खान की प्रेस से वो इमदाद की रकम आज भी जाती है। तो यहाँ पर अर्ज करना यह है कि अपने लिए कुछ नहीं किया, आप आवाम के लिए, कौम के